أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار शब कदर को मख्फी क्यों रखा गया? आज तक हजारों लाखों लोग ऐसे होंगे जिन्हें शब कदर मिली होगी, लेकिन आम लोगों से फिर भी मख्फी है। लेकिन क्यों? इसी की वजह जो है वो उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे इस लेसन में। सबसे पहले तो हदीस है, अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और हमने भी रमज़ान की पहली 10 तारीखों में इत्काफ किया। इसके खात्मा पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर दी कि जिस चीज़ की आपको तलाश है वो आगे है। इस बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और हम सब ने दरमियानी 10 दिनों का इत्काफ किया। इसके खात्मा पर फिर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने ज़ाहिर होकर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि जिस चीज़ की आपको तलाश है वो आगे है। इस पर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 20वें रमज़ान की सुबह को तकरीर फरमाई और फरमाया कि मुझे लैलतुल क़द्र की खबर दी गई थी, मगर मैं इसे भूल गया हूँ। इसलिए अब तुम आखिरी 10 रातों में से वतर रातों में इसकी तलाश करो। मैंने देखा कि लैलतुल क़द्र आई है और मैं मिट्टी और पानी में सजदा कर रहा हूँ। इस वक्त मस्जिद नबवी की छत जो थी वो खजूर की शाखों से बनी हुई थी, और जिस दिन आपने ये तकरीर फरमाई बादल का निशान तक ना था। फिर ये रवायत करने के बाद कहते हैं कि अचानक बादल का एक टुकड़ा आसमान पर ज़ाहिर हुआ और बारिश शुरू हो गई। फिर जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें नमाज पढ़ाई तो मैंने देखा कि आपकी पेशानी पर मिट्टी और पानी के निशान हैं। ऐसा ख्वाब की तस्दीक के लिए हुआ था। बुखारी मुस्लिम की हदीस है। अब हम अपने सवाल की तरफ आते हैं कि इसे मख्फी क्यों रखा गया। तो इसे मख्फी रखने में हम सबका फ़ायदा है। किस तरह इसे एक मिसाल से समझने की कोशिश करते हैं कि एक मुल्क की जो फ़ौज होती है, वो फ़ौज उसने दुश्मन का मुकाबला करना होता है और दुश्मन से खुद को भी और अपने मुल्क को भी बचाना होता है। तो क्या किया जाता है? पहले तो लोगों को इकट्ठा किया जाता है, उनकी फ़ौज बनाई जाती है, फिर उसकी ट्रेनिंग की जाती है। सख्त किस्म की ट्रेनिंग की जाती है, यहाँ तक कि दुश्मन जो है वो कितना ताकतवर है उस हिसाब से उनको ताकतवर बनना है, उस हिसाब से उन्हें ट्रेनिंग करनी है। उसके पास हथियार कैसे हैं उनका भी अंदाज़ा लगाया जाता है और वैसे हथियार या उससे बेहतर बनाने की कोशिश की जाती है। और उस ट्रेनिंग में भूख, प्यास, गर्मी, सर्दी, दिन, रात, अ, मट्टी, मतलब हर तरह के जो हालात हैं उन्हें जो है फेस करने की, उन हालात में मुकाबला करने की मशक की जाती है। इस मशक में बहुत सारी तकलीफ़ों से उसे गुज़रना पड़ता है और इन सब मशकों का अ, मकसद ये होता है कि वो फ़ौज जो है वो इतनी मज़बूत हो कि वो दुश्मन से हारे ना बल्कि जीत कर आए, दुश्मन को हरा सके, उनसे लड़ाई कर सके। ना ये कि दुश्मन उनको मार के आगे बढ़ जाए और सब लोगों को भी जो है वो नुकसान पहुँचा दे, मार दे। अब जब इतनी सख्त ट्रेनिंग की जाती है, रात में भी उन्हें लड़ाई करने की ट्रेनिंग की जाती है, दिन में भी, धूप में भी, हर तरह के जो मौसम है उसमें, उसकी सख्तियाँ जो है उन्हें उसकी मशक्क़त की जाती है। फिर उसमें से कुछ लोगों को मज़ीद जिनकी कारकर्दगी बहुत अच्छी होती है, जिनकी ट्रेनिंग ज़्यादा अच्छी होती है, जो उस ट्रेनिंग में सबसे आगे-आगे होते हैं, उन्हें फिर चुन लिया जाता है, अलग कर लिया जाता है, एडवांस लेवल की ट्रेनिंग के लिए। उनको स्पेशल फोर्सेस कहा जाता है, कमांडोज़ भी कहा जाता है। तो उनकी फिर से ट्रेनिंग की जाती है और जब उनकी एडवांस लेवल की यानी कि ए ग्रेड की ट्रेनिंग की जाती है, तो फिर उन पे ज़्यादा एतमाद किया जाता है। उन्हें ज़्यादा मुश्किल काम दिए जाते हैं, उन पर ज़्यादा ज़िम्मेदारियाँ डाली जाती हैं, ज़्यादा वो लोगों को बचा सकते हैं, ज़्यादा लोगों की ज़िम्मेदारी ले सकते हैं। तो ये सब क्यों किया जाता है? ये इतनी मुश्किलों से उन्हें क्यों गुज़ारा जाता है? उन्हें मज़बूत बनाने के लिए, दुश्मन से लड़ने के लिए, और दुश्मन के बारे में भी सारी मालूमात दी जाती हैं, वो भी ट्रेनिंग का हिस्सा होता है। अब आते हैं हम अपने मौज़ू की तरफ। अब जो रमज़ान है, रमज़ान जिसका लफ़्ज़ जो रमज़ान है उसका मतलब ही
شدید تپش، گرمی، جلن، سختی ہے اس کا مطلب۔ اب جب رمضان کے 10 روزے رکھتے ہیں تو انسان تھوڑا مضبوط ہو جاتا ہے، اور پھر ساتھ ہی ساتھ جو مشق کرانے والا ہے، ہمارا جو مالک ہے، اس سے مدد بھی مانگی جاتی ہے، اور وہ اس ٹریننگ سے خوش ہوتا ہے، وہ مدد بھی کرتا ہے، انہیں طاقتور بنا دیتا ہے، اور انسان طاقتور بنتا ہے 10 دن سے۔ پھر اگلے 10 دن پہلے سے زیادہ بہتر مشق ہوتی ہے، اور اس مشق میں پھر جو ہے مشق کرانے والا جو ہے وہ زیادہ مہربان ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد 20 دنوں کی مشق کے بعد پھر کیا کرتا ہے مشق کرانے والا جو مالک ہے، وہ کچھ لوگوں کو چن لیتا ہے۔ وہ لوگ جو چنے ہوئے ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، وہ پھر اس کے پاس چلے جاتے ہیں، اس کے گھر میں جا کے وہ کہتے ہیں کہ نہیں، اب وہ باقی کام چھوڑ کے وہ کہتے ہیں اب ہم تھوڑے وقت کے لیے مشق نہیں کریں گے، کہ ہم جو ہے نا اپنے سارے کام چھوڑ کے 24 آورس 24 گھنٹے تک ہم یہی مشق کریں گے۔ وہ لوگ جو اعتکاف بیٹھ جاتے ہیں، وہ اپنی باقی کام چھوڑ کے سارے کام، کچھ لوگ تو وہی ہیں جو روزے ساتھ اگلے آخری عشرے کے بھی رکھتے ہیں، وہ بھی عبادت بھی کرتے ہیں، وہ بھی اس مشق میں شامل ہیں، لیکن جو لوگ ایڈوانس لیول میں چلے جاتے ہیں وہ ان کاموں کو چھوڑ دیتے ہیں، اور وہ صرف وہ مشق کرنے کے لگ جاتے ہیں، اور وہ کیا ہوتے ہیں، ان میں وہ زیادہ ماہر بننے کے لیے ان کی زیادہ سخت ٹریننگ ہو جاتی ہے، کہ وہ 24 آورس ٹریننگ کرتے ہیں، وہ باقی لوگوں سے باقی ذمہ داریوں کو چھوڑ کے وہ مشق کرتے ہیں۔ اب جب وہ مشق کرتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ ایڈوانس لیول پہ چلے جاتے ہیں، اور ایڈوانس لیول سے پھر ان کے اوپر زیادہ بڑی ذمہ داری ہو جاتی ہے، وہ انہیں لوگوں کی بھی رہنمائی کرنی ہوتی ہے، پھر باہر 10 دنوں کے بعد پھر اور لوگوں کی ذمہ داری بھی ان پر ہوتی ہے، نہ صرف انہوں نے اپنے جو ہے خود دشمن کے خلاف لڑنا ہوتا ہے، بلکہ اور لوگوں کو بھی دشمن سے بچانے کی کوشش کرنی ہوتی ہے۔ اور اس میں پھر کیا ہوتا ہے، ایک رات ایسی ہوتی ہے، اور وہ رات بدل بھی سکتی ہے، یعنی کہ کسی سال وہ 23 کی رات ہو، کسی سال وہ 25 کی، یا کسی سال 21 کی یا 27 کی، یہ بدل بھی سکتی ہے، یہاں تک کہ مختلف لوگوں کے لیے بھی وہ بدل سکتی ہے۔ کسی ایک شخص کی ایک رات جو ہے اس میں اس کی تجربے جو ہے، اس کی جو عبادت ہے وہ اس حد تک پہنچ جائے کہ اللہ تعالیٰ اس پہ اپنا فضل نازل کرے، اور کسی اور شخص کے لیے ہو سکتا ہے کوئی اور رات ایسی ہو۔ تو یہ جو مشق ہے، یہ جو مہارت ہے، یہ جو سردی پر اور بھوک اور سب کچھ جو سختی برداشت کرنی ہے، یہ آپ سوچئے کہ آپ رمضان جو ہے پورا مہینہ جتنی عبادت کرتے ہیں، کیا پورا سال اتنی عبادت کرتے ہیں؟ ہو سکتا ہے 11 مہینوں میں جو عبادت کی ہو، رمضان کے ایک مہینے میں جو عبادت کی ہو وہ برابر ہو جائے، یا رمضان کے مہینے کی 11 مہینوں سے زیادہ ہو جائے، اور پھر جو آخری 10 دن کی عبادت ہوتی ہے وہ پہلے 20 دنوں سے زیادہ ہو جائے۔ تو اگر ایک رات بتا دی جاتی تو کیا پورا مہینہ جو آپ مشق کرتے ہیں وہ ایک رات میں ہو سکتی تھی؟ یا جو 10 دن کی پھر مشق ایڈوانس لیول کی کرتے ہیں، کیا وہ ایک رات میں ہو سکتی تھی؟ کیا آپ دشمن سے لڑنے کے لیے ایک رات میں اتنے ماہر ہو سکتے ہیں؟ ایک رات میں پورے مہینے جو آپ نے تکلیف برداشت کی ہے وہ ایک رات میں برداشت کر سکتے ہیں؟ نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کا اس رات کو مخفی رکھنے کا یہی مقصد ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو، کیونکہ وہ ہم سے محبت کرتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ ہم اپنے دشمن سے ہارے نہیں، بلکہ اس سے وہ سارے طریقے ہمیں بتاتا ہے، وہ سارے طریقوں کی مشق کی جاتی ہے اس مہینے میں، اور پھر آخری 10 دنوں میں اس سے زیادہ، اور جو اعتکاف بیٹھ جاتے ہیں وہ باقی لوگوں سے زیادہ مشق اس دشمن سے لڑنے کے لیے، اس کی چالوں سے محفوظ رہنے کے لیے، اور پھر لیلۃ القدر جس کی جتنی کوشش ہوتی ہے اسی حساب سے اللہ تعالیٰ انہیں فضل عطا فرماتا ہے۔ ہو سکتا ہے سب کو ہی لیلۃ القدر مل جائے، ہو سکتا ہے جتنے اعتکاف بیٹھے ہیں ان سب کو مل جائے، ہو سکتا ہے اعتکاف کے بغیر بھی کچھ لوگوں کو وہ لیلۃ القدر ملے۔ جس کی جتنی کوشش ہوگی، جو جتنا اس مشق میں ماہر ہوگا، جس کا تجربے ہوگا، جس کی عبادت اللہ تعالیٰ کو اتنی پسند آ جائے کہ وہ اسے فضل عطا کرے، اور وہ فضل جو ہے، وہ توفیق جو ہے، اس کے بھی درجے ہو سکتے ہیں، کسی کو کم، کسی کو زیادہ۔
اور وہ بھی انسان کی اس جو تجربے ہے، انسان کی جو کوشش ہے، انسان کا جو باطن جتنا وہ خود کو پاک کر لیتا ہے، اس حساب سے اللہ تعالیٰ سے فضل عطا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کے روزے اور دعائیں قبول فرمائے، سب کے اعتکاف قبول فرمائے، سب کو اپنے اس فضل سے حصہ عطا فرمائے، اور سب کو جو ہے اس رمضان میں بخش دے، سب کے لیے اس رمضان کو بخشش کا ذریعہ بنائے، آمین، اور سب کو اس جہنم سے نجات دے دے اس رمضان میں، آمین۔ السلام علیکم۔